علماء کرام سے ہم مشورے بھی لیتے ہیں جو کچھ ہمارے مسئلے مسائل ہے اسے. جب دیکھو تو آپ کا ایمان ریفریش ہو جاتا ہے, مطلب آپ کی بیٹری جو ڈاؤن ہو چارج ہو جاتی ہے, اور پھر عبادت کرتے ہو پھر واپس دیکھو پھر ریفریش ہو جاتے ہو, تو بہت اچھی چیز ہے وہ. اے پلس کو اللہ تعالیٰ قائم رکھے ہمیشہ, کبھی بند نہ ہو, ہمیشہ ترقی ملے اس کو.